يادغار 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 ادھر کھڑے جاؤ آئے جی سب ویڈیو بننا خوب بڑھیا ان شاء اللہ فوٹو سب کا آئے گا یہ ماشاء اللہ یہ ہے طائف کتنا خوبصورت اور کتنا پیارا لگ رہا آپ دیکھو صبح صبح کا منظر ہے کتنا پیارا سا لگ رہا طائف میں ہم لوگ یہ ہے طائف کا گنبد ماشاء اللہ یہ طائف کتنا پیارا لگ رہا ہے یہ ہے طائف کا گنبد بہت پیارا لگ رہا بہت اچھا لگ رہا چاروں طرف دیکھو تو بہت چاروں طرف ہریالی ہریالی یہ نکل رہے ہیں صبح صبح کا وقت ہے صبح صبح نماز پڑھ کے ہم لوگ اب جا رہے ہیں مکہ کی اور ان شاء اللہ کریں گے عمرہ اور ان شاء اللہ آپ جو جو ویڈیو دیکھ رہے ہیں ان کے لیے بھی دعا کریں گے سبھی کے لیے دعا کریں گے ان شاء اللہ مکہ میں پہنچ کر ننجن بھائی ویڈیو دیکھ رہے ہیں ننجن بھائی نے دعا کر کیا ہے ماشاءاللہ کہاں ہے آج میں بتاؤ کہاں پر ہو طائف میں یہ دیکھو ادھر کے فوٹو اچھا لگ رہا تمہارا ماشاء اللہ ادھر فوٹو اچھا بھی آ رہا پہاڑ کا دیکھا جو پہاڑ آئے کون ادھر گھوم جائے والا لیکن بس نہ رکے نا میرے عورتیں بھی ہیں ان کے لوگ کی ہٹے بند ہے نا کیونکہ ان لوگ کی عادت پر گیا تھا نا نہیں ڈبے ڈبل ہوتا ڈرائیور پہلا ڈرائیور دیکھے تو تھا رہا جگہ ہے نا سوئے ہونا تو تب بس بغل میں بیٹھا رہا سوئے ہونا بھیا فیملی لے کے آیا نا فیملی کے ساتھ آیا بھائی تو گر رہا ہوں میں اور تب تھوڑا بڑا ہے کھڈے کھڈا وہی کہ ویڈیو بنا رہے ہیں پر ماشاء اللہ